الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام عدنان حسین ہے، یہ بلال فوج سیکنڈ شپ انچارج ہوں میں یہاں پہ. تو یہاں پہ ہمارے پاس روزانہ کے حساب سے اسٹوڈنٹس کی جو اسٹرینتھ ہے وزٹر کے حساب سے زیادہ ہے. اس ٹائم میکسیمم ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹ کی اسٹرینتھ ہے وہ تقریباً 60 سے 70 ہے ہمارے پاس. اور وزٹر بھی زیادہ تر یہاں پہ وزٹر ہمارے پاس آتے ہیں، وی آئی پیز آتے ہیں اور فارنرس آتے ہیں یہاں پہ. اور ہمارے پاس لائبریری میں اس ٹائم تقریباً 13 سے 14 ہزار کتابیں موجود ہیں، جن میں سے 7,500 انگلش کی ہیں اور 6,500 سم تھنگ ہمارے پاس اردو کی کتابیں ہیں. اور ہمارے پاس گلگت کی تمام ہسٹری ہمارے پاس موجود ہے، گلگت بلتستان کی. تو گلگت بلتستان، گلگت میں صرف یہ لائبریری ہے جو ہیڈ کوارٹر ہے تمام لائبریریز کا. بیڈل فاؤ میونسپل لائبریری جو ہے، یہ لائبریری 1870 میں تعمیر ہوئی تھی. ٹھیک. اور یہ گورنر جان بیڈلف کے لیے، اس کو سرکاری رہائش گاہ اور اس کے آفس کے لیے یہاں پہ یہ بنایا گیا تھا. پھر 1947 کے بعد پھر یہ باقاعدہ، مطلب لائبریری جو ہے نا، بیڈلف ہاؤس کے نام سے منسوخ کی گئی. فرینڈ نے یہ لائبریری جو بنایا ہے، اتنے وسائل خرچ کر کے، میرے پیرنٹس سے اور ان کے بچوں سے گزارش ہے وہ اس لائبریری میں آ کے استفادہ کریں، پڑھیں. اور جو پڑھنے کا مزہ جو وہ ہے، وہ کتابوں میں جتنا ہے اتنا مزہ وہ انٹرنیٹ میں نہیں ہے.